صرف پیر سے محبت کرو گے تو تمہاری دنیا بھی سمر جائے گا آخرت بھی سمر جائے گا وہ بھی زندہ پیر سید زادہ پیر اولاد غوث پیر یہ تمہیں نہیں ملے گا یہ تو قسم خدا کی گوپی ناتھ کی قسمت بلند ہے کہ اولاد غوث آئے ہو رہا درا کے بولے سبحان اللہ سب سے جدا رضوان ہوتا پیدا ہوتا لب پر میرے ہے بس یہ صدا رضوان ہوتا پیدا ہوتا اس شعر میں 20 سے نعرہ لگے گا مریدان بیٹھے میں پیش کر رہا ہوں کوئی مرید ضرور کھڑا ہوگا میں شعر کر رہا ہوں ملادہ فرمائے اٹھی کر دیوانا اٹھی کر نعرہ لگا
فیضان حضور مجاہد ملت سید رضوان الہدا صاحب قبلہ سید فیضان الہدا صاحب قبلہ نعرہ تکبیر دیکھیں یہ محلہ بالکل بیدار ہو گیا قسم خدا کی مجاہد ملت ان سید زادوں سے بیوانہ محبت آج اسی لیے دھام نگر شریف میں کوئی پیر نظر نہیں آتا ہے مگر رضوان الہدا فیضان الہدا نظر آتا ہے ان کی محبت ہے مزار شریف میں جب بھی یہ سید زادے جاتے ہیں تو پہلی حاضری دھام نگر شریف سرکار مجاہد ملت کے بارگاہ میں ان کا عقیدہ ہے ہمارا مجاہد ملت کل بھی زندہ باد تھا آج بھی زندہ باد تھا قیامت کی صبح تک زندہ باد ہے میں شعر کر رہا ہوں اگر زندگی ہے تو پورا مرحبا کہہ دیجیے سبحان اللہ فیضا کا چہرہ تکتا ہے تو مگر اکیلے نہیں اپنے مرشد کے ساتھ جاتا چاہتا ہے وہ کیا کہہ رہا ہے اگر واقعی مرشد سے محبت ہے تو مثلا بول دو سبحان اللہ